बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज आपके लिए जो वजीफ़ा पेश करने जा रहा हूँ सूरह तबारकल्लाज़ी का वजीफ़ा है। इस सूरत का नाम सूरह मुल्क है, जो कि 29वें पारे की पहली सूरत है। आज का ये वजीफ़ा आप किसी भी मकसद के लिए कर सकते हैं। आपकी कोई भी हाजत है उसके लिए ये वजीफ़ा करें, इंशाअल्लाह आपकी हाजत और मकसद पूरा हो जाएगा। जिस तरह की भी परेशानी है उस परेशानी में आप इस वजीफ़े को करें, आपकी बड़ी से बड़ी परेशानी अल्लाह के फजलो करम से ख़त्म हो जाएगी। ये वजीफ़ा गायबी दौलत हासिल करने के लिए बहुत ही मुजर्रब और मुस्तनद है। इस वजीफ़े के हवाले से हमारे एक भाई ने अपनी कारगुजारी शेयर की है कि कैसे वो इस वजीफे की बदौलत गुर्बत की दलदल से निकलकर करोड़पति बन गया। वो कारगुजारी भी आपके गोश गुजार करूंगा और वजीफे का मुकम्मल तरीका भी आपको बताऊंगा। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है ताकि कोई अहम बात आपसे मिस ना हो जाए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कीजिएगा। प्यारे भाइयों और बहनों, सूरह तबारकल्लाज़ी का वजीफा है जो कि अल्लाह का कलाम है। और याद रहे कि अल्लाह के कलाम में जो ताकत है वो दुनिया की किसी चीज में नहीं है। जो कोई अल्लाह ताला के कलाम को पूरे यकीन के साथ पढ़ता है और जिस मकसद के लिए पढ़ता है, अल्लाह ताला उसके मकसद को पूरा फरमाता है। याद रहे कि सूरह मुल्क कुरान पाक की इन सूरतों में से है जिनके फ़ज़ाइल बरक़ात अहादीस नबविया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बयान हुए हैं। इस सूरत के फ़ज़ाइल भी आपको बताऊंगा, लेकिन पहले आपको अपने भाई की कारगुजारी सुनाता हूँ और वजीफे का तरीका कार भी बताता हूँ। उस भाई की कारगुजारी मुलाहिज़ा फरमाइए। ये भाई अपने मैसेज में यूँ मुखातब होते हैं, मोहतरम टीचर अस्सलामु अलैकुम, उम्मीद है अल्लाह पाक के फजलो करम से आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से आपकी सेहत याबी के लिए दुआ गो हूँ। अल्लाह पाक आपकी नस्लों को हमेशा आबाद रखे। आपके बताए हुए वज़ाइफ से हमारी ज़िंदगी में बहार आ गई। हमारे दिल से हर वक्त आपके लिए दुआएं ही दुआएं निकलती हैं। मोहतरम टीचर, आज मैं आपको आप ही के बताए हुए एक अमल की कारगुजारी सुनाना चाहता हूँ जिसकी वजह से मेरी जिंदगी ही बदल गई थी। वो अमल कुछ इस तरह से था। मोहतरम टीचर, आपको याद होगा कि कुछ अर्सा कबल आपने अपने एक दर्स में एक वजीफा कुछ इस तरह से बताया था कि रात को सोने से पहले और इशा की नमाज के बाद आपने इस तरह करना है कि आपने सबसे पहले दुरूद इब्राहिमी 11 मरतबा पढ़ना है और दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने एक मरतबा सूरह मुल्क की तिलावत करनी है। जो आपका मकसद है उस मकसद की नीयत से आपने इस सूरत की तिलावत करनी है और आखिर में दोबारा आपने 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़कर हाथों पे फूंक मारनी है और पूरे जिस्म पर हाथ फेरने हैं। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से आपका मकसद पूरा होगा और जिस भी हाजत के लिए आप इस अमल को करेंगे, चाहे वो दौलत की हाजत हो, अपना ज़ाती घर चाहिए हो, गाड़ी चाहिए हो, कर्ज से निजात चाहते हो, इंशाअल्लाह हर हाजत इस वजीफे को करने के बाद पूरी होगी। मोहतरम टीचर, बात कुछ इस तरह से है कि मुझ पर किसी ने सख्त जादू करवा दिया था जिसकी वजह से मेरी मुआशी हालत, घरेलू हालात दिन ब दिन अबतर हो गए थे। मुख्तलिफ आमलों से इलाज करवाए मगर कोई फर्क ना पड़ा। फिर मैंने आपका एक दर्स सुना था जिसमें आपने मज़कूरा वजीफा बताया था। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आपके बताए हुए तरीके के मुताबिक सूरह मुल्क तबारकल्लाज़ी की तिलावत का अमल करना शुरू कर दिया। आप यकीन जानिए, कुछ अरसा के बाद मेरे घर के एक सुराख से सफ़ेद लट्ठे का कपड़ा, मेरे शनाख्ती कार्ड की फोटो कापी, मोटे मोटे लोहे के कील, मेरे धागों में लिपटे हुए बाल, मेरी वालदा के बाल, मेरी नज़र कमज़ोर है, मेरी टूटी हुई ऐनक का शीशा, मेरे बटन, टूटी हुई घड़ी, गंद बला, गंदे कागज़ वगैरह मैंने सूरत मुल्क की तिलावत के सदके निकाले, जिसकी वजह से मेरे हासदों के हाथ के तोते उड़ गए। इस विर्द करने के जिक्र से अब मेरे हालात माशाल्लाह बदल गए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह घर में जो दौलत की कमी थी
وہ بھی ختم ہو گئی ہے۔ گھر میں دشمن کی کوئی موذی چیز نہ رہی۔ الحمدللہ ہمارا پورا گھر اب تمام آفتوں اور بلاؤں سے محفوظ ہو گیا ہے اور آپ کو دعائیں دیتا ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ میری کارگزاری اپنے درس میں ضرور بیان کریں تاکہ میرے دوسرے بہن بھائی بھی اس وظیفے پہ عمل کر کے اپنی غربت کو ختم کر سکیں۔ پیارے بھائیوں اور میری بہنوں، آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس وظیفے کی کیسی برکات ہیں، اور وظیفہ بھی بہت آسان ہے۔ ایک مرتبہ آپ نے سورہ ملک کی تلاوت کرنی ہے اور اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ آپ نے سورت کی تلاوت کرنی ہے۔ پیارے بھائیوں، روایات بتاتی ہیں کہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات اس وقت تک نہ سوتے تھے جب تک کہ سورت کی تلاوت نہ کر لیں۔ آپ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اتباع میں اس سورت کی تلاوت ضرور کریں۔ انشاءاللہ جس بھی مقصد کے لیے آپ یہ وظیفہ کریں گے وہ مقصد پورا ہوگا۔ آئیے اب آپ کو سورہ ملک کے فضائل بتاتا ہوں کہ سورت کی کیا فضیلت ہے۔ پیارے بھائیوں، یہ سورت اپنے پڑھنے والے کے لیے شفاعت کرنے والی سورت ہے، جیسا کہ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک قرآن میں 30 آیتوں پر مشتمل ایک سورت ہے جو اپنے قاری یعنی تلاوت کرنے والے کے لیے شفاعت کرتی رہے گی یہاں تک کہ اس کی مغفرت کر دی جائے گی، اور یہ تبارک الذی سورہ ملک ہے۔ اور یہ سورت ایسی ہے جو اپنے پڑھنے والے کو جنت میں داخل کروا کر ہی دم لیتی ہے، جیسا کہ سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قرآن کریم میں ایک سورت ہے جو اپنے قاری کے بارے میں جھگڑا کرے گی یہاں تک کہ اسے جنت میں داخل کرا دے گی، اور وہ یہی سورہ ملک ہے۔ پیارے بھائیوں اور میری بہنوں، یہ مبارک سورت عذاب قبر سے نجات دلانے والی سورت ہے، اور اس بارے میں حضرت سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب بندہ قبر میں جائے گا تو عذاب اس کے قدموں کی جانب سے آئے گا، تو اس کے قدم کہیں گے، تیرے لیے میری طرف سے کوئی راستہ نہیں، کیونکہ یہ شخص رات میں سورہ ملک پڑھا کرتا تھا۔ پھر عذاب اس کے سینے یا پیٹ کی طرف سے آئے گا تو وہ کہے گا کہ تمہارے لیے میری جانب سے کوئی راستہ نہیں، کیونکہ یہ شخص رات میں سورہ ملک پڑھا کرتا تھا۔ پھر وہ اس کے سر کی طرف سے آئے گا تو سر کہے گا کہ تمہارے لیے میری طرف سے کوئی راستہ نہیں، کیونکہ یہ شخص رات میں سورہ ملک پڑھا کرتا تھا۔ تو یہ سورت روکنے والی ہے، عذاب قبر کو روکتی ہے۔ تو رات میں اس سورت کا نام سورہ ملک ہے۔ جو اسے رات میں پڑھتا ہے بہت زیادہ اور اچھا عمل کرتا ہے۔ فرماتے ہیں کہ اس سورہ مبارک کے مقابلے میں عذاب قبر سے بچانے والی کوئی اور چیز نہیں۔ اگر اس کے پڑھنے والے کے پاس عذاب کے فرشتے آنا چاہیں تو ان کو روکتی ہے، وہ دوسری طرف سے آنا چاہیں تو ادھر حائل ہو جاتی ہے اور فرماتی ہے کہ اس کے پاس نہ آؤ، یہ مجھے پڑھتا تھا۔ فرشتے عرض کرتے ہیں کہ ہم اس کے حکم سے آئے ہیں جس کا تو کلام ہے، تو وہ فرماتی ہے کہ ٹھہر جاؤ، جب تک میں واپس آؤں تب تک اس کے پاس نہ آنا، اور بارگاہ الہی میں حاضر ہو کر اپنے پڑھنے والے کی مغفرت کے لیے ایسا جھگڑا کرتی ہے کہ مخلوق میں سے کسی کو ایسا جھگڑا کرنے کی طاقت ہی نہیں۔ انتہا یہ کہ اگر مغفرت میں تاخیر ہو جائے تو عرض کرتی ہے کہ وہ مجھے پڑھتا تھا اور تو نے اس سے نہ بخشا، وہ فوراً جنت میں جاتی ہے اور وہاں سے ریشمی کپڑا، آرام دہ تکیے، پھول اور خوشبوئیں لے کر قبر میں آتی ہے اور فرماتی ہے مجھے آنے میں دیر ہوئی، تو گھبرایا تو نہیں؟ پھر بچھونے بچھاتی ہے اور تکیے لگاتی ہے۔ فرشتے با حکم باری تعالیٰ واپس چلے جاتے ہیں۔ پیارے بھائیوں، اب خود ہی فیصلہ کر لیں کہ قبر کے اندر کون ہے جو آپ کے ساتھ ہو سکتا ہے؟ کوئی بھی نہیں، لیکن یہ ایسی صورت ہے جو قبر کا ساتھی بنے گی۔ اس لیے سورت کے روزانہ رات کے وقت تلاوت کو اپنا معمول بنا لیں۔ یاد رہے کہ یہ سورت خواہش مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہے، جیسا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ میری خواہش ہے کہ تبارک الذی ہر مومن کے دل میں ہو۔ اس لیے ہر مسلمان کو چاہیے
کہ اس صورت کو یاد کرے جانے سے پہلے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ پیارے بھائیو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک وظائف پیڈیا کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہمارے آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ اور محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹس میں ضرور لکھا کریں۔ میں اکثر کہتا ہوں کہ کنجوسی مت کیا کریں، کیونکہ جب اللہ پاک سے مانگنے کی باری آتی ہے تو ہم کروڑوں بھی نہیں اربوں مانگتے ہیں اور اللہ پاک کا ایک نام لکھنے میں سوچ میں پڑ جاتے ہیں۔ تو جب اللہ پاک نے ہی ہماری ہر مشکل دور فرمانی ہے اور بے شک وہ دور فرماتا ہے، تو اللہ پاک سے محبت کے اظہار کے لیے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔